السلام عليكم يا أهل الديار من المؤمنين والمسلمين، أنتم سابقون ونحن إن شاء الله بكم لاحقون. نسأل الله تعالى لنا ولكم العافية. بصرة میں حضرت امام حسن بصری رضی اللہ تعالی عنہ کے مزار کے قریب یہ پورا تاریخی قبرستان ہے. تقریباً یہ قبرستان بھی 1300-1200-1300 سال پرانا یہ قبرستان ہے، جس میں بے شمار ہزاروں اولیاء علماء اور فقہ آرام کر رہے ہیں. حد نظر یہ قبرستان ہے، بڑے قبرستانوں میں ایک اس کا بھی نام ہے، پرانا تاریخی قبرستان جس میں بے شمار اولیاء صالحین فقہ اپنے وقت کے محدثین آرام فرما رہے ہیں. السلام علیکم یا اہل الدیار، سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار، سلام علیکم بما کسبتم فنعم عقب الدار.